السلام علیکم ناظرین، میں اظہر خان، ARS نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ بہار اور آسام میں سیلاب کی صورتحال ہنوز سنگین، 100 سے زائد اموات، لاکھوں افراد متاثر، فصلوں کو شدید نقصان۔ اتر پردیش میں بھی قہر جاری، چیف منسٹر یوگی آدتیہ ناتھ کا فضائی دورہ۔ پٹنہ گوہاٹی ملک کے شمالی حصوں میں سیلاب سے شدید نقصانات ہو رہے ہیں۔ آسام اور بہار میں سیلاب کی صورتحال ہنوز سنگین ہے، جہاں آسام میں 100 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ بہار میں 7 افراد فوت ہونے کی اطلاع ملی ہے۔